अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। ओवरऑल मार्केट के सेंटिमेंट स्लाइटली पॉजिटिव आज की मार्केट में देखे गए, यानी कि मंडे को हमने देखा था जो नेगेटिविटी प्रिवेल हुई थी, एक एक्सपेक्टेशन थी हेल्दी करेक्शन की, और रोल ओवर वीक के ऑप्टिमिज्म में लोग काफ़ी हद तक रिलक्टेंट नजर आए थे या स्लाइटली नेगेटिव नजर आए थे। आज की मार्केट में हमने देखा वही पॉजिटिव सेंटिमेंट्स दोबारा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग मार्केट के अंदर दिखाई दिए, और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं सीमेंट सेक्टर की सेल्स में ज्यादा इजाफा देखा जा रहा है। यानी कि अगर हम बात करें सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस की, तो सबसे ज्यादा बूम सीमेंट सेक्टर के प्राइसेस में जो है वो प्राइस हाइक होने के एक रीजन है, उसका इम्पैक्ट हम देख रहे हैं काफी हद तक मार्केट के अंदर देखा जा रहा है। और अगर हम बात करें ओवरऑल न्यूज के हवाले से, तो रेमिटेंसेस जो अप हुए हैं उसकी एक न्यूज है, एक्सपोर्ट्स के नंबर इंक्रीज हुए हैं, वो भी एक पॉजिटिव साइन है, और ओवरऑल इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू काफी हद तक एक पॉजिटिव डायरेक्शन में दिखाई दे रहा है। इट मीन्स के ऑल इन ऑल अक्रॉस द बोर्ड पॉजिटिविटी प्रिवेल हो रही है। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। मार्केट हाइलाइट्स देखते चलते हैं, आज की मार्केट की परफॉर्मेंस क्या रही। ओपन हुई मार्केट 40,122.50 के लेवल पर, हायर साइड मार्केट गई 40,434.60, लोअर वॉज 40,113.29 एंड फाइनली क्लोजर रहा 40,184.01 का, यानी कि वेल अबव 40,000 साइकोलॉजिकल बैरियर। 61 पॉइंट का इजाफा आज की मार्केट में देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 458.80 मिलियन शेयर ट्रेड किए हैं। कल के मुकाबले में माइनर डिक्लाइन नजर आता है, लेकिन वैल्यू अच्छी दिखाई दे रही है मार्केट के अंदर। 63.81 का डिक्लाइन और वैल्यू रही 20.73 बिलियन रुपीज। और हम वॉल्यूम लीडर्स में देख रहे हैं, ऑल स्क्रिप्ट बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी। पीआईबीटीएल इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.45 के इजाफे के साथ, 12.51 पे क्लोजर, 35.58 मिलियन शेयर ट्रेडेड। पीआरएल यानी पाकिस्तान रिफाइनरी 0.41 का इजाफा देखा गया, 16.72 पे क्लोजर, 27.56 मिलियन शेयर ट्रेडेड। एंड लास्टली डीजी खान सीमेंट 6.21 का इजाफा देखा गया, 111.90 पे क्लोजर रहा, 26.77 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर्स मार्केट की करंट परफॉर्मेंस। ओवरऑल हम देख रहे हैं एक पॉजिटिव डायरेक्शन नजर आ रही है मार्केट के अंदर। इट मीन्स के अभी भी बहुत सारी जो पोजीशंस हैं वो अभी बाकी हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन नेक्स्ट सेगमेंट। जहां तमाम सेक्टर्स वर्कआउट कर रहे हैं और ट्रेडिंग बेसिस पे, डेली बेसिस पे लाइमलाइट में दिखाई दे रहे हैं, वहीं आज के टॉपिक में हमने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को अपना जो है वो एक टॉपिक ऑफ द डे रखा है। यानी कि आईटी सेक्टर के अंदर काफी हद तक काम हो रहा है, और आफ्टर कोविड हम देख रहे हैं इस सेक्टर के अंदर काफी डेवलपमेंट दिखाई दे रही है। लेट्स हैव अ लुक ऑन द रिपोर्ट और उसके बाद वापस आते हैं, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी या आईटी सेक्टर मईशत, तिजारत, बरामदात, तालीम, सेहत और मुल्क के दीगर शोबों में बेहतरीन किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान में टेक्नोलॉजीज और आईटी सेक्टर में गुज़िश्ता अरसे में होने वाली तरक्की से ऑनलाइन वर्किंग और वीडियो कॉन्फ्रेंसिस के निज़ाम समेत कई इदारों की डिजिटलाइजेशन में तेजी आई है। ओवरसीज आईटी माहिरीन की खिदमात से इस्तेफादा करते हुए हुकूमती सतह पर इस अहम शोबे को फाल बनाने के लिए भरपूर मुआवनत की जा रही है, ताकि वो आगे चलकर मुल्क में टेक्नोलॉजी की तरक्की के लिए अहम किरदार अदा कर सके। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी चूँकि मईशत की बेहतरी के लिए बहुत जरूरी है, इसी को मद्देनजर रखते हुए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के फरोग के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। पाकिस्तान के नौजवानों में आईटी सेक्टर को लेकर बेपनाह सलाहियत मौजूद है। कई नामवर स्कूल और यूनिवर्सिटीज के अलावा अब हर सतह पर ऑनलाइन एजुकेशन लोगों में अपनी जगह बना रही है, क्योंकि हुकूमत ने आईटी सेक्टर में काबिल नौजवानों को हर मुमकिन तरीके से ऐसी सहूलियात फराहम की है कि जिससे आईटी से वाबस्ता लाखों नौजवानों को अपनी सलाहियतें बरूए कार लाने और नौकरियों के मौके मैसर आ रहे हैं। पाकिस्तानी माशरे में घर घर स्मार्टफोन्स और लैपटॉप्स की मौजूदगी भी इस बात की शाहिद है कि मुल्क में दुनिया का बेहतरीन आईटी नेटवर्क काम कर रहा है, जो कि इंतहाई जदीद और मयारी आईटी सहूलियात कम तरीन कीमतों में हर शहरी को उसकी दहलीज पर फराहम कर रहा है। वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान की ज़ेर सदारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से मुताल्लिक़ इजलास में खत्ते के दीगर ममालिक की तरह पाकिस्तान को आईटी सेक्टर में मजबूत करने से मुताल्लिक़ फैसला किया गया है, जबकि वज़ीर आज़म का वाज़ेह पैगाम है कि आईटी मुल्क का मुस्तक़बिल है, लिहाजा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का फरोग हुकूमत की अव्वलीन तरजीह ही रहेगा।
रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की, काफी दिलचस्प हम कहेंगे आज का टॉपिक है। इससे बहुत ज्यादा जो है वो बात हो सकती है। इन तमाम चीजों पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट मौजूद हैं। आबिद अली हबीब साहब, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। आप डायरेक्टर हैं PSX के। सर, सबसे पहले ये बताइए, रिपोर्ट आपने देखी, ओवरऑल IT सेक्टर का कितना वेटेज है पाकिस्तानी इकोनॉमी में, और आफ्टर कोरोना इसकी डिमांड कितनी ज्यादा हो गई है? देखिए, हमने स्टॉक मार्केट के हवाले से देखा कि स्टॉक मार्केट में IT सेक्टर जो है उसमें पोस्ट कोरोना जो है, जो एकदम मार्केट ने बाउंस बैक किया है मार्च से लेके अभी तक, उसमें कोई 46% मार्केट बढ़ी है। लेकिन IT सेक्टर की जितने भी स्टॉक्स हैं आप देखें तकरीबन वो 70-75% बढ़ चुके हैं। फॉर एग्जांपल सिस्टम्स प्राइवेट लिमिटेड, सिस्टम लिमिटेड और आपकी नेटसोल, एवेंसियन, ये वो कंपनीज हैं जो कि टोटली TRG, जो कि टोटल फ्यू कंपनीज, हाँ बहुत कम लिस्टेड कंपनीज हैं। लेकिन क्योंकि इसमें बहुत बड़ा कैपिटल की जरूरत नहीं होती, तो नॉर्मली यही देखा गया है कि वो इतनी ज्यादा कैपिटल इंटेंसिव नहीं है। तो इसमें लेकिन IT का इस्तेमाल बहुत ज्यादा हो गया है पोस्ट कोरोना, और हम देख रहे हैं जैसा हमने जूम का जो स्टॉक है वो हमने देखा, कोई न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में 1300 के मल्टीपल पर ट्रेड हो रहा है। ये शो करता है कि पोस्ट कोरोना जो दुनिया शुरू होगी वो बहुत ज्यादा IT डिपेंडेंट होगी। ई-कॉमर्स जो है बहुत ज्यादा उस पर बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी होगी आम पब्लिक। और थ्रू आउट हम कहेंगे लॉकडाउन में ज्यादातर ई-कॉमर्स पे ही काम हुआ है। बिल्कुल, थ्रू आउट जो लॉकडाउन में वर्क फ्रॉम होम की जो फिलॉसफी है उसकी बेसिस पे अब जितना हमारे लिए एडवांटेज ये भी है कि जो हमारा जेंडर जो प्रोपोर्शन है, फीमेल जो है बहुत ज्यादा काम करने का रुझान नहीं है, लेकिन वर्क फ्रॉम होम से जो है और IT डिपेंडेंसी से बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो भी हायर करेंगी कि उससे ये भी एडवांटेज हो जाएगा। अच्छा, इसके साथ साथ हम देख रहे हैं न्यू एप्लीकेशंस या सॉफ्टवेयर जनरेट हो रहे हैं, और खासकर अब बिजनेस जो पॉइंट ऑफ व्यू है या क्लीशेज हैं वो अब चेंज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसको कैसे देख रहे हैं? देखें, अब जो है जितना ज्यादा जो है IT डिपेंडेंसी होगा उतना ज्यादा जरूरत महसूस होगी। और जैसा हमारे यहाँ पे बहुत ज्यादा इन्फेंसी स्टेज पे है IT, पाकिस्तान में इतना ज्यादा आपको कंप्यूटर लिटरेट लोग नहीं मिलेंगे, लेकिन जो इतना बड़ा ये हादसा, इतनी बड़ी चीज हुई थी, इतना बड़ा जो डिबैकल हुआ था, जिसकी वजह से अब लोगों को एहसास हुआ है कि अब सारी कंपनीज हैं वो ये सोच रही हैं कि कम से कम जो है वो लोकेशंस पे और ज्यादा से ज्यादा बिजनेस को फैलाया किस तरह जाए। तो आई बिलीव कि IT पे डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा बढ़ेगी, और उसकी वजह से स्टॉक मार्केट में IT रिलेटेड कंपनीज हैं उनकी लिस्टिंग बहुत ज्यादा होगी। अच्छा सर, जैसे सोशल मीडिया नेटवर्क्स हैं, ज्यादा उन पे तवज्जो दी जाती है, तो अब आपको क्या दिखाई दे रहा है IT की दुनिया में हम कितने आगे जा रहे हैं? क्योंकि दिस इज द फ्यूचर। तो आप इस फ्यूचर को कैसे देख रहे हैं आगे आने वाली जनरेशन के लिए, खासकर इस टाइप के अगर बिजनेस का पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हो गया तो आने वाले दिनों में फिर दुनिया कहाँ जा रही है? देखिए, पहले तो ये कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी ये है कि पाकिस्तान की मेजॉरिटी पॉपुलेशन जो है वो यंग लोगों की है। तो यूथ हमारा जो है ना वो उसमें एडेप्टेबिलिटी बहुत ज्यादा है, बहुत जल्दी वो कंप्यूटर लिटरेसी जो है ना बहुत ज्यादा और बहुत तेजी से फैल रही है। और उसकी वजह से हमें जितनी भी, अब आप देखें US में भी बहुत सारी कंपनीज में अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा हैं। यहाँ से जो है अब लोग जो है हमारे जो बाहर जाते हैं उनके लिए बहुत बड़ी जो है ना वो अपॉर्चुनिटी नजर आती है। राइट, लेट्स कम टू द स्टॉक मार्केट। आज की मार्केट में ओवरऑल कुछ माइनर पॉजिटिविटी देखी गई। क्या देखते हैं आगे आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, और इस पूरे वीक को अगर सम अप करें, आज सेकंड डे है, तो आप बाकी जो 3 सेशंस बाकी हैं उसमें क्या देख रहे हैं? देखिए, स्टॉक मार्केट में हमने देखा कि कोई अप्रैल के महीने में मार्केट ने बाउंस बैक किया, कोई 27,000 का बॉटम हमने देखा था, और अप्रैल का पूरा महीना कोई मार्केट जो है कोई 35,000 तक चली गई थी। उसके बाद हमने 2 महीने देखे जिसमें कंसोलिडेशन हो रहा था। दोबारा से हमने देखा कि अगस्त के महीने में मार्केट ने फिर से राइज किया। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कंस्ट्रक्शन पैकेज जो गवर्नमेंट ने अनाउंस किया उसकी वजह से जितनी भी अलाइड इंडस्ट्रीज हैं, खासतौर पे सीमेंट, स्टील, ये सारे स्टॉक्स जो हैं वो बढ़ना शुरू हो गए थे, और उसमें ही हमने देखा बहुत ज्यादा ग्रोथ हुई है। इसी तरह हमने देखा कि जिस तरह डिस्काउंट रेट को कम किया गया, तो जिनके भी बहुत ज्यादा लिवरेज कंपनीज हैं
جو کہ بہت زیادہ جن کی فائنینشیل کاسٹ ہے ایکسپینشن کے تھرو اور جن کی ایکسپینشن ہوئی ہے ان کو جو ہے کافی بینیفٹ ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ پرائسز جو ہیں تقریباً کوئی 50% کے قریب بڑھ چکی ہیں، اور آگے بھی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں جس طرح ڈسکاؤنٹ ریٹ کم کیے گئے اور اس کی وجہ سے جتنے بھی فکسڈ انکم کی انویسٹمنٹس ہیں وہ ڈائیورٹ ہو رہے ہیں ایکویٹی مارکیٹ میں. کوئی اباؤٹ جو ہے تقریباً ہم سمجھتے ہیں کہ میوچل فنڈ جو ہے 77% ان کا انویسٹمنٹ جو ہے وہ فکسڈ انکم سیکیورٹیز میں ہے، اور 23% جو ہے وہ اکویٹی مارکیٹ میں. اگر ہم 5 سے 10% بھی ڈائیورٹ ہوتا ہے اس مارکیٹ کے لیے تقریباً 100 ارب کے قریب ہوتا ہے وہ، اور وہ مارکیٹ کے لیے بہت بڑا ایک آپشن ہے جس سے مارکیٹ میں ہر وقت ہم سمجھتے ہیں کہ ڈیمانڈ رہے گی. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ ہماری مارکیٹ جو ہے نا ریلیٹیولی ریجنلی اگر دیکھا جائے، خاص طور پہ فارینرز کے لیے جو کہ ایمرجنگ مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں، آج بھی مارکیٹ کوئی 9 کے ملٹیپل پہ ٹریڈ ہو رہی ہے، جو کہ ایوریج اگر ہم دیکھتے ہیں تو انڈیا وغیرہ جو ہے اس میں تو بہت زیادہ ریجن میں پورے چیپسٹ مارکیٹ ہے پاکستان کے. پاکستان کی ریلیٹیولی بہت زیادہ ڈسکاؤنٹڈ مارکیٹ ہے، اور مارکیٹ میں جب ہم نے دیکھا تھا اچھے ٹائم پہ جب مارکیٹ میں ڈسکاؤنٹ ریٹ وغیرہ بہت نیچے تھے تو ہم نے 16 اور 17 کے ملٹیپل پہ بھی دیکھا تھا. تو یہ شو کرتا ہے کہ مارکیٹ میں ذرا سا کانفیڈنس اور چاہیے، اور مارکیٹ میں آہستہ آہستہ انویسٹمنٹ کا رجحان بڑھے گا. ایٹ دا سیم ٹائم فارنرز آر نیٹ بائرز اسپیسیفکلی سیمنٹ سیکٹر. کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے فارینرز کا اگر آپ پورے کوارٹر کو دیکھیں تو فارینرز جو ہے وہ سیلر تھے، اور پچھلے کچھ دنوں سے فارینرز کی بائنگ سٹارٹ ہوئی ہے، جو کہ بہت ہی نامنل سا بھی بگننگ ہے فارینرز کا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آگے فارینرز کے لیے جب گلوبلی جو ہے جس طرح چیزیں کھل رہی ہیں اور چیزیں جس طرح سے بزنسز جو ہے وہ نارمل پیس پہ آ سکتے ہیں اور جو آ رہے ہیں بہت تیزی سے، اس سے اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی، اور اس کی وجہ سے ساری چیزیں جو ہے وہ اپنے لیول پہ آ جائیں گی، تو آٹومیٹیکلی چیزیں جو ہے وہ نارمل ہو جائیں گی. جس طرح ابھی ریمیٹنسز کے نمبرز وغیرہ بھی آئے تو مارکیٹ میں ایک فردر جو ہے بائنگ سٹارٹ ہو گئی. یہ شو کر رہا ہے کہ اکنامیکلی ہم لوگ اسٹیبل ہوتے جا رہے ہیں، آؤٹ لک پازیٹیو ہے، چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. گورنمنٹ کی خاص طور پہ فسکل اور مانیٹری پالیسی جو ہے وہ ٹائملی بہت اچھی رہی، بہت اچھے طریقے سے گورنمنٹ کے اسٹیپس تھے. جو اتنا بڑا جو کورونا کا ایشو تھا جس کو ہم نے رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیژنز لیے گئے، اور اسی کی ریفلیکشن ہم اسٹاک مارکیٹ میں دیکھ رہے ہیں. اور ابھی بھی دس از دا بگننگ. ہم سمجھتے ہیں مارکیٹ میں بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، اور بھی چیزیں جو ہے اپرچونیٹیز بنیں گی، اور اس میں انویسٹمنٹ کے لیے آئی تھنک اسٹل دس از آئی بلیو کہ 40,000 کا لیول جو ہے ہم نے اس وقت دیکھا تھا کورونا سے پہلے جب 13.25% کا ڈسکاؤنٹ ریٹ تھا. آج ڈسکاؤنٹ ریٹ 7% ہے، لیکن اسٹل مارکیٹ 40,000 پہ، تو پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. تو ایٹ دا سیم ٹائم ایمرجنگ مارکیٹ میں ہمارا ویٹیج بہت کم ہے، تو کتنا زیادہ بہتر ہے ہمارے لیے ایمرجنگ مارکیٹ کے اندر اسٹے کرنا، یا پھر ہمیں اگر واپس فرنٹیئر مارکیٹ میں لایا جائے تو ہمارا ویٹیج پراپرلی ہم کہیں گے بیلنس ہو جائے گا؟ دیکھیں میرا خیال یہ ہے کہ وہ چیزیں جو ہے اتنی زیادہ میٹر نہیں کرتی، لیکن کیونکہ ایمرجنگ مارکیٹ جو ہے نا وہ اپر لیگ ہے، فرنٹیئر مارکیٹ جو ہے نا لوور لیگ ہے. اس میں ہمارا ویٹیج 9% کے قریب تھا، اس میں ہمارا ویٹیج لیس دین 1% ہے. لیکن کیونکہ جو آپ کی ایمرجنگ مارکیٹ ہے اس کا ویٹیج کم ہونے کے باوجود اس میں کیپٹل اور اس میں بڑے بڑے فنڈ جو ہے وہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. ساری بات ہے پرسیپشن کی. پاکستانی مارکیٹ پہ فارینرز کا جب رجحان آئے گا، جب مارکیٹوں میں انویسٹمنٹ سٹارٹ ہوگا، تو پھر مارکیٹیں جو ہیں ہم اور اچھے لیول پہ مارکیٹوں کو دیکھتے ہیں. سر ابھی کتنی انویسٹمنٹ دیکھی جا رہی ہے فارنرز کی جانب سے؟ لائک اگر وہ آگے آنے والے دنوں میں یہ بڑھ جاتی ہے انویسٹمنٹ اور سیکٹرز میں بھی آ جاتی ہے، کتنا زیادہ مستفید ہو سکیں گے لوگ؟ دیکھیں اسٹاک مارکیٹ میں ہم نے تو بہت اچھے ٹائم پہ بہت بڑے بڑے نمبرز دیکھے تھے، اور ابھی تو فی الحال ہم نے پچھلے 1-2 سال سے کنٹینیوسلی فارینرز کی سیلنگ دیکھی ہے، اور پچھلے کوئی 1 مہینے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ فارینرز کی بائنگ آئی ہے. آگے ہمیں لگتا ہے کہ جس طرح جو نمبرز آ رہے ہیں، جس طرح اکنامک نمبرز، میکرو اکنامک انڈیکیٹرز پازیٹیو ہو رہے ہیں، چیزیں جو ہے اسٹیبل ہو رہی ہیں، چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو رہی ہیں، کورونا کا اسپریڈ ہونا کم ہو رہا ہے،
آپ کی ریکوری ریٹ بڑھ رہا ہے کورونا کی وجہ سے, دنیا اوپن ہو رہی ہے, تو چیزیں تو بہت اچھی ڈائریکشن میں جا رہی ہیں. اور آگے ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ مارکیٹ میں ریٹرنز بھی بڑھیں گے, ڈیویڈنڈ ییلڈز بھی بڑھیں گی, سبجیکٹ ٹو کہ گورنمنٹ جو ہے ان کا سپورٹ رہے اور مانیٹری پالیسی کو. اور جس طرح ہم نے دیکھا کہ باہر سے ملٹی لیٹرل ایجنسیز نے بھی فردر جو ہے نا انفلکس ہوا تھا فارن انویسٹمنٹ کا, تو یہ ساری چیزیں شو کر رہی ہیں کہ مارکیٹ میں جو ہے نا اسٹیبلٹی آئی. اتنی اسٹیبلٹی تو بفور کورونا بھی نہیں تھی جتنی اب زیادہ آتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے. کورس بالکل اتنے زیادہ پیکیجز اناؤنس ہوئے ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم کنسٹرکشن پیکیج کی وجہ سے پورے کنسٹرکشن سیکٹر کو کافی بوسٹ ملا ہے. تو اب آنے والے دنوں میں آپ کنسٹرکشن سیکٹر کا فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, کنسٹرکشن سیکٹر میں گورنمنٹ نے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. ایک تو ویسے ہی آپ کا جو اس طرح فگرز جو کہتے ہیں کہ 10 ملین جو ہے ہاؤسز کی کمی ہے پاپولیشن کے حساب سے, اور جس طرح گورنمنٹ نے جو پیکیجز دیے ہیں, جو انسینٹیوز دیے ہیں, جس طرح 30 بلین روپیز کی سبسڈیز دی ہیں, جس طرح فرسٹ جو ہاؤسنگ اسکیم ہے گورنمنٹ کی, اس میں فرسٹ جو 1 لاکھ جو گھر ہیں اس میں کافی جو ہے نا بڑا ڈسکاؤنٹ دیا ہے. اسی طرح پرائیویٹ بینکس کو یہ انسٹرکشن دی گئی ہیں کہ ان کو 5% پہ لینڈنگ کی کمرشل بینکس کو. تو وہ ساری چیزیں جو ہے شو کرتی ہیں کہ گورنمنٹ کا سپورٹ بہت زیادہ ہے. اور کنسٹرکشن کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ لیبر انٹینسو انڈسٹری ہے, اس میں بہت زیادہ ہیومن ریسورس کی, اس کی وجہ سے امپلائمنٹ بہت کریٹ ہو سکتا ہے. تو آئی بلیو کہ فار ریچنگ پالیسیز ہے گورنمنٹ کی, اور یہ شو کرتا ہے کہ جو چیزیں آگے جو ہے کافی بہتری کی طرف جا رہی ہیں. واٹ اباؤٹ دا انفلیشن نمبرز؟ آگے آنے والے دنوں میں کچھ دیکھ رہے ہیں اس میں کچھ؟ لیکن انفلیشن جو ہے اگر آپ پچھلے سال کا دیکھیں, جون کلوزنگ جو ہوا ہے اس میں تو انفلیشن جو ہے 10.5-11% تھا, لیکن جو یہ والا جو ہے اس میں 7 to 9% کا اسٹیٹ بینک کی جو رپورٹ آئی تھی اس میں انہوں نے ٹارگیٹ دیا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ڈسکاؤنٹ ریٹ بھی 7% پہ ہیں اور جو ریئل انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 0 ہے. تو یہ شو کرتا ہے کہ انفلیشن جو ہے وہ 7% پہ کوشش ہوگی گورنمنٹ کی رکھنا. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں وہ گروتھ اورینٹیڈ ہیں, وہ زیادہ اس پہ ویٹ نہیں کر رہے انفلیشن پہ. انفلیشن کو کنٹرول کرنا ایک ایریا ہوتا ہے, بس وہ رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیژنز لے رہے ہیں تاکہ آنے والے دنوں میں پراپرلی ہم جو ہے وہ کچھ بہتری دیکھ سکیں. اچھا, گولڈ کے بارے میں بات کرتے ہیں, کچھ کموڈیٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں. کیسے دیکھ رہے ہیں انٹرنیشنل فلکچویشن کا ڈیلی بیسس پہ امپیکٹ پاکستان کی مارکیٹ پہ؟ ابھی بھی مارکیٹ اوپن ہے اور کمپلیٹلی فلکچویٹڈ ہے. دیکھیں, اسٹاک گولڈ جو ہے ایک ٹوٹلی جو ہے نا نارملی ہوتا یہی ہے کہ جب بھی لاک ڈاؤنز وغیرہ ہوتے ہیں تو جتنے جو سیف ہیونز جو ہے نا وہ والی کوموڈیٹیز ہوتی ہیں جو بہت زیادہ اسٹیبل ہوتی ہیں. گولڈ ہمیشہ سے اگر آپ دیکھیں کنسسٹنٹلی اسٹیبل کوموڈیٹی ہے. تو ایز سچ جو ہے گولڈ میں فی الحال کیونکہ اکنامیز وغیرہ سب جگہ بند ہیں تو گولڈ کی طرف انویسٹمنٹ زیادہ ہے. لیکن جیسے جیسے دنیا کھلے گی تو گولڈ کی طرف, گولڈ کے پرائسز نیچے کی طرف آئیں گے. اور جنرل جو ایکٹیویٹی آئل وغیرہ ہم دیکھتے ہیں, جیسے جو رپورٹ آئی تھی ایک جو بلومبرگ کی جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ $60 تک آئل کے پرائسز جون 21 میں جو ہے نا وہ ہو جائیں گے. یہ شو کرتا ہے کہ اکنامک ایکٹیویٹی پھر سے میں بڑھنے یہاں والی ہے. آپ کو پاز کروں گی, کموڈیٹی کی بات ہو رہی ہے تو کموڈیٹی سیگمنٹ پہ چلتے ہیں. کموڈیٹی اور فوریکس کے آج کی مارکیٹ کے اپڈیٹس دیکھ کے چلتے ہیں. گولڈ کی پر تولہ پرائز 1,26,637 روپیز. گولڈ پر 10 گرام 1,08,687 روپیز. انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر $2,004.60. آئل WTI پر بیرل $42.73. آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $45.29. اینڈ کرنسیز میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 197 روپیز, سیلنگ واز 200 روپیز. UK پاؤنڈ بائنگ رہی 219 روپیز, سیلنگ واز 225. اینڈ US ڈالر بائنگ رہی 168 روپیز, سیلنگ واز 168.60. Saudi Riyal buying at 44.50, selling was 45 rupees. UAE Dirham buying at 45.50, selling was 46 rupees. And lastly, Kuwaiti Dinar buying रही 521 rupees, selling was 523.50. یہ تھا فوریکس اور کموڈیٹیز کا لیٹسٹ اپڈیٹ. عابد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید بات کرتے ہیں. سر, انٹرنیشنلی آئل پرائس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے, کیا دکھائی دے رہا ہے فیوچر؟ جیسے آپ نے کہا کہ بلومبرگ میں رپورٹ آئی تھی اور $60 کے اراؤنڈ فورکاسٹ کی جا رہی ہے, کب تک ممکن ہے؟ دیکھیں, جون 2021 کی جو رپورٹ جو ہے اس میں یہ ہے کہ جس طرح اکنامک ایکٹیویٹیز جو
جو ہیں وہ بڑھیں گی اور جس طرح امید کی جا رہی تھی کہ کورونا کا جو ویکسین ہے وہ کافی پہلے جو فورکاسٹ کی کہ نومبر دسمبر میں ہوگا، لیکن اب ایسا لگ رہا ہے جس طرح رشیا نے بھی اناؤنس کیا تھا اور اس کے بعد سے جو ہے نا ایک ریس جو ہے نا پھر سے شروع ہو گئی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ بہت پہلے جو ہے نا اس کی ویکسین آ جانی چاہیے آج، اور جس طرح کام ہو رہا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ چیزیں جیسے ہی اکنامک ایکٹیویٹی فل فلیجڈ جیسے شروع ہو جائیں گی تو ڈیفینیٹلی پھر آئل پرائسز جو ہیں وہ کافی امپروو ہوں گے، اور وہ شو کرتا ہے کہ کیونکہ اوور آل although کہ ہماری اکنامی کے لیے کوئی اتنی اچھی نیوز نہیں ہوتی کہ آئل پرائسز جو ہے we are getting on deferred payment. بالکل ہم لوگ نے امپورٹ ہمارا جو ہے امپورٹ بیسڈ اکنامی ہے، آئل ہمارا زیادہ تر جو کنزمپشن ہمارا زیادہ ہے اور آئل کی جو ڈیمانڈ ہے وہ زیادہ ہے اور ہماری پروڈکشن بہت کم ہے، تو ہم بیسیکلی امپورٹ کرتے ہیں، لیکن چیزیں جو ہے وہ اوور آل اکنامک ایکٹیویٹی امپروو ہوتی ہے تو آٹومیٹیکلی چیزیں جو ہے وہ اس کی آٹومیٹکلی جی ڈی پی پہ فرق آتا ہے اور چیزیں جو ہے وہ زیادہ بہتر ہو جائیں گی. اچھا سر، ایٹ دا سیم ٹائم جہاں انٹرنیشنل آئل پرائس اپ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے، وہیں ہماری مارکیٹ پہ اس کا کیا امپیکٹ آئے گا؟ یعنی کہ شیئر پرائز جو تمام ای این پی سیکٹر ہے، مارکیٹنگ سیکٹر ہے، کیسے دیکھ رہے ہیں؟ سوری ای این پی سیکٹر اینڈ انٹرنیشنل آئل پرائس کا کیا امپیکٹ آئے گا آئل مارکیٹ کمپنیز جو ہیں یہاں؟ دیکھیں ہمارے بیسیکلی ہماری کچھ کمپنیز ہیں، پاکستان آئل فیلڈ، پی پی ایل، او جی ڈی سی، بیسیکلی جب بھی آئل جس طرح $20 ہو گیا تھا تو ان کے پرائسز کافی نیچے آ گئے تھے، اور جس طرح انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائسز بڑھتی ہیں تو ڈیفینیٹلی ان کے ریونیوز بھی بہت زیادہ پازیٹیولی امپیکٹ کرتے ہیں، اور اب جس طرح ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ مزید آئل کے پرائسز بڑھیں گے تو یہاں پہ بھی ہوپس بہت زیادہ ہیں کہ او جی ڈی سی جس طرح، اور گورنمنٹ آف پاکستان کا انٹرسٹ بھی ہے کہ آگے جا کے ایک نیا جو او جی ڈی سی کا جو پرائیویٹائز کرنا ہے ایک چنک، تو اس میں بھی ان کا انٹرسٹ یہی ہے کہ آئل پرائسز جو ہیں وہ بہتر ہوں گے تو وہ ایڈیشنل آفر فار سیل کریں گے، تو اوور آل جو ہے آئل پرائسز کا ہماری کمپنیز پہ بڑا پازیٹیولی امپیکٹ آتا ہے. پازیٹیو امپیکٹ آئے گا. تھینک یو سو مچ. عابد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، کافی ڈیٹیل انالیسس تھا مارکیٹ کے اوپر، خاص کر آج کا ٹاپک آئی ٹی سیکٹر کے حوالے سے ہم نے اسپیشلی بات کرنے کی کوشش کی، سوشل میڈیا کے بارے میں کیا امپیکٹ ہے، فیوچر جنریشن کیسے ہونے جا رہی ہے. آج کے پروگرام میں ہم نے کافی ڈیٹیل ڈسکشن کی. اجازت دیجیے، پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اللہ حافظ.